مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم آپ ہے حضرت محمد سرور ہر دو سرا آپ ہے حضرت محمد سرور ہر دو سرا آپ ہیں عرب و عجم جن و بشر کے پیشوا آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی خیر الخلق کلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم آپ ہے محبوب حق اور شافع روز جزا آپ ہے محبوب حق اور شافع روز جزا ناگہانی آفتوں میں آپ کا ہے آسرا آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اے خدا دیتا ہوں تجھ کو مصطفیٰ کا واسطہ اے خدا دیتا ہوں تجھ کو مصطفیٰ کا واسطہ پورا فرما سب مقاصد بخش دے میرے گناہ آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم.